نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم من أصبح منكم آمنا في سلبه معافيا في جسده عند وقود يوم فقنم عزته الدنيا. وقال سير منزل سے آگے بڑھ کر منزل ترس کر منزل سے آگے بڑھ کر منزل ترس کر تجھ کو مل جائے دریا کو سمندر کا ترس کر. محترم سامعین اکرام، میرے پاس بیٹھے حقام صاحبان اور اساتذہ اکرام، میرے سامنے بیٹھے برادران اسلام، آج میں آپ لوگوں سامنے جس موضوع لے کر حاضرین جلسہ وہ امن امان کی اہمیت. سامعین اکرام اور میرے اسلامی بھائیوں، امن امان بہت بے نعمت ہے، اور معاش میں پر امن ہو تو اس میں بسنے والے لوگ اطمینان بخش زندگی بسر کرتے ہیں. چھوٹے بڑے مرد عورتیں مالدار فقیر سب خوش رہتے ہیں، کسی کو کوئی خوف راس نہیں ہوتا. معاشرے کا فرد اپنی جان اپنے مال اہلیہ کے بارے میں بے فکر ہو جاتا ہے، معاشرے کا فرد اپنی جان اپنے مال اہلیہ کے بارے میں بے فکر ہو جاتا ہے، اس میں ہر اپنے فرائض فقیر کو بھی سر انجام دیتا. اس کے برعکس اگر معاش میں امن امان نہ ہو، نہ جان مال دولت حاصل ہو، میرے اسلامی بھائی بدمنی صدر خوف نہ چیز ہے، اس کے نتیجے میں کچھ بھی محفوظ نہیں رہتا، نہ جان محفوظ، نہ مال دولت محفوظ، نہ عزت ناموس محفوظ. جب سراسر خون پسینے کی کمائی زمین تو مل جائے، جب عزت اس کے لیے تحفظ انسان اپنی جان کا قربان کرنے پر تیار ہو جاتا ہے، نعوذ باللہ تار تار ہو جائے، اس موڑ کر ماں کا نشان بنانے والے افراد اعتماد نہ کرتے، خاص زمین کا سینہ پر جائے، ہم اس میں دفن ہو جائے تو معاشر بدمنی کا شکر ہوتا ہے، اس میں انتشر فساد واقع نو نیت عام ہوتی ہے، اس میں لوگ خدا بنانے بلکہ حقوق فرد ادا کریں گے. وجہ طور پر فلا نظر آتا ہے، یہی وجہ ہے جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنا اہلیہ کو بیان ہو گیا وادی مکہ مکرمہ میں چھوڑ کر جانے لگے، انہوں نے سب سے پہلے امن امان کی دعا کی، پھر قرت و ناش کے پرانے کی دعا کی، جیسا قرآن کریم میں اللہ تعالی نے فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے پروردگار اس جگہ کو امن والا شہر بناؤ، یہاں کے بسن دو جو اللہ تعالی پر قیام اللہ تعالی پر قیامت کے دین پر ایمان رکھنے والوں کرو چل تو کہ خدا آسیہ کے فرقان امن کی کسی امن امن معاشرے کامیابی کے لیے صرف اور صرف اسی طرح نبی، اسی لیے ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالی سے دونوں چیزیں طلب کی، سب سے پہلے مکہ مکرمہ کو پر امن شہر بنانے کی دعا کی، پھر خود کو ناش کے پروانے کی دعا کی. میرے بھائیو اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سے دونوں چیزیں، اللہ تعالی سے دونوں نعمتیں یعنی امن امان خدا کے فرقان کے ساتھ شرط درست کا ذکر فرمایا، جس کے پاس یہ نعمت موجود ہو وہ دنیا کا سب سے کامیاب انسان ہے. اللہ تعالیٰ اسی طرح نبی عبد بن محاص رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافیا فی جسدہ عند وقود یوم فقد نمیزت له الدنیا، جو اس عالم میں سبے کرے کو اپنے آپ میں پر امن ہو، اس میں تندرست ہو، اس کے پاس ایک دن فرق موجود ہو، وہ اب اس کے لیے پوری دنیا کو جمع کر دے گا. محترم دوستو اس وقت عالم اسلام متعدد ممالک میں قاتل غارت گری قاتل غارت گری بسر کرا میں اے دن بم دھماکو اور خود کش حملوں کے دھماکوں کے نتیجے میں بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں اور مال دولت برباد ہو جاتے ہیں، سرکاری گھر سرکاری مملکت شہر سب کچھ ہوتا ہے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ گھر یعنی مسجد بھی نہیں ہوتی ہے، نہ جان نہ اس کے نتیجے میں بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں، ان لوگوں کے نشانہ بنائے جاتے ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے سب وجود ہوتے ہیں. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور تمام مسلمانوں کا امن امان کی نصیب فرمائے. آخر میں ایک شعر سے میں میری تقریر ختم کرتا ہوں. اتنا نہ کر گھمن کے گھمن ٹوٹ جائے گی، اتنا نہ کر گھمن کے گھمن ٹوٹ جائے گی، دو دن کی زندگی ہے جنت چھوٹ جائے گی. السلام علیکم.